اس دعا کو صبح 3 مرتبہ پڑھیں. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ. پاک ہے اللہ اور اسی کی تعریف ہے اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر، اس کی ذات کی رضا کے برابر، اس کے عرش کے وزن کے برابر اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر. اس حدیث میں بتائے گئے الفاظ بہت زیادہ اجر اور ثواب والے ہیں، اس لیے کہ اس میں اللہ کی بہترین حمد اور ثنا ہے.